الصلاة والسلام على رسول الله محمد سيد الأولين والآخرين. مدد يا رسول الله، مدد يا سادات أصحاب الرسول، مدد يا مشايخ الدستور وما شاء الله فأزل أحسن شيخ محمد على حقاني. مدد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. أولياء الله کو کوئی افسوس یا فکر نہیں ہوتی، ان کو کوئی ڈر یا مایوسی نہیں ہوتی، وہ اللہ کے ساتھ ہیں اس دنیا میں بھی اور دوسری دنیا میں بھی. ان کو کوئی پریشانی یا کسی قسم کی مایوسی نہیں ہے. یہ اللہ یہ کہتا ہے، اور اولیاء جو سکھاتے ہیں وہ اللہ کے ساتھ رہنا سکھاتے ہیں لوگوں کو، جس سے کہ لوگ بھی آرام سے رہ سکیں. جو اللہ کے ساتھ ہوتے ہیں وہ اطمینان سے رہتے ہیں، وہ چاہے نہ لگیں باہر سے کہ وہ اطمینان سے ہیں، وہ اس سکون کو ڈھونڈ چکے ہیں، اسی لیے وہ اطمینان سے ہیں. مثال، سب سے بڑی مثال ایسے اولیاء کی ہے ہمارے حضرت شیخ ناظم، جنہوں نے ان کو دیکھا ہے، جو کہ جب تک وہ اس دنیا میں تھے کافی ہیں، اور آج بھی ان کی ہمت جاری ہے. بہت ہیں، آج بھی بہت ہیں جو آ رہے ہیں، وہ آج بھی ہدایت کا وسیلہ بن رہے ہیں لوگوں کے لیے. ان کی برکت سے یہ محفل ہدایت کا سبب بن رہا ہے لوگوں کے لیے، اور یہ خوبصورتی اور اچھائی دیتی ہے. جو ان کے ساتھ ہیں وہ محفوظ ہیں. نجات اللہ کے ساتھ ہے، اس طرح سے لوگ بچے رہتے ہیں. ان کی ہمت ان لوگوں کے لیے جو ان کے ساتھ ہیں، اس کا بڑا اجر ہے اس دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. آٹھ رجب کی رات ان کے اس دنیا سے پردہ فرمانے کی رات ہے. جیسے کہ مولانا رومی کہتے ہیں کہ یہ ایک عرس ہے، ایک شادی ہے. اللہ کے پاس واپس جانا سب سے بڑی شادی ہے اور سب سے بڑی خوشی ہے. اور یہ آج کی رات ہے، آج کی رات مطلب کہ آٹھ رجب کی رات، ان کی ہمت ہمیشہ ہمارے ساتھ ہے، ان کے مریدوں کے ساتھ ہے، بھائیوں اور بہنوں کے، اور وہ آج بھی ہدایت کا وسیلہ بن رہے ہیں لوگوں کے لیے. وہ ایک بڑے قطب ہیں. قطب کا مطلب ہے کہ جو ایک بڑا اولیاء ہے. اللہ کی نظروں میں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نظروں میں ان کا ایک بڑا مقام ہے، اور جب وہ جاتے ہیں ہم ان کی جگہ نہیں بھر سکتے. یہ کہا جاتا ہے کہ ایک عالم کے جانے سے دنیا چلی جاتی ہے، مگر دھیرے دھیرے ہو جائے گا انشاءاللہ. وہ آج بھی اپنا ہاتھ ہم لوگوں سے نہیں کھینچ رہے ہیں، نہیں تو کچھ نہیں بچتا. اگر ان کی ہمت نہ ہوتی تو کچھ بھی نہ ہو پاتا، لیکن اللہ کا شکر ہے کہ ان کی ہمت سے یہ چل رہا ہے.
जब वो आखरत में जाते हैं तो उनकी हिम्मत रुकती नहीं है बल्कि और बढ़ जाती है। जब एक औलिया पर्दा फरमा जाता है तो उनकी हिम्मत 7 गुना बढ़ जाती है कम से कम। ये तो कई गुना होती है कुछ औलियाओं के लिए जिनका ऊंचा मकाम है। हम इत्मीनान से हैं कि हम एक अच्छी जगह हैं, हमने एक मजबूत जगह को पकड़ा हुआ है, उनका मकाम और ऊंचा हो और बढ़े। कुरान की तिलावत हुई है, सूरह यासीन, तस्बीहात खत्म, कुरान का खत्म हुआ है, हम इसको सवाब देते हैं रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, आल असाब औलिया अंबिया मोमिन और जो जिन्होंने इनको पढ़ा है उनकी सारी ख्वाहिशें पूरी हों। ये सब मुसलमानों के लिए हदिया हो जिन्हों जो गुजर गए हैं, और हर उस इंसान के लिए जो दुआ मांग रहा है। हम इस रास्ते से ना भटकें, खासकर हमारे शेख शेख नाजिम के लिए और सारे शियों के लिए। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله، يد الله فوق أيديهم، فمن نكث فإنما ينكث على نفسه، ومن أوفى بما عاهد عليه الله فسيؤتيه أجرا عظيما. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا، وسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم نبيا لنا ورسولا، سيدنا شعب الله فأزد أحسان شيخ محمد ناظم حقاني شيخا لنا ومرشدا، والله على ما نقول وكيل. الله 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 حق، الله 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 حق، الله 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 حق، حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير. الفاتحة.